नॉलेज टीवी देखने वाले तमाम मोअज़्ज़ज़ दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम। लाखों करोड़ों दरूद सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर। अज़ीज़ दोस्तों, बिलाशुबा ज़माना कदीम से अच्छी किताबें जहां इंसान की बहुत अच्छी दोस्त और तन्हाई में दिल बहलाने के लिए बहुत कारआमद होती हैं, और कई कौमें इन किताबों से इल्म हासिल करके बहुत ज़्यादा दूर निकल गए। इसके अलावा बहुत सी बेकार और फजूल किताबें इंसान की ज़िंदगियों में लिखी गई हैं, जिन्होंने इंसानियत के सुकून और माशरे को तबाह व बर्बाद करके रख दिया, और ऐसा भयानक इल्म माशरे में मुतारफ़ करवाया जिसने इंसानियत को इज्तिमाई और इनफरादी तौर पर बेसुकूनी में डाल दिया। और ऐसे लगता है कि ये शैतानी किताबें शैतानी मकासद के लिए इंसानियत को तबाही की तरफ ले जाने के लिए लिखी गई हों। दोस्तों, हम इस वीडियो में चंद ऐसी ही पुरअसरार किताबों का जिक्र करेंगे जिसमें माहिरीन का दावा है कि इन किताबों को पढ़ने से मौत भी वाक़या हो सकती है, या तो फिर इंसान ज़हनी तौर पर मफलूज भी हो सकता है। ऐसी ही पुरअसरार किताबों में नंबर 6 पर है कोडेक्स वीगास। दोस्तों, ये लातीनी ज़बान में लिखी गई एक किताब है जिसको 13वीं सदी में मौजूदा चेक रिपब्लिक के इलाके में लिखा गया था। इस किताब की लंबाई 3 फुट, चौड़ाई 20 इंच और मोटाई 8.10 इंच है, जबकि इस किताब का वज़न 74 किलोग्राम है। इस किताब को बनाने के लिए 160 गधों की खालों का इस्तेमाल किया गया है। ये किताब 620 सफ़ात पर मुश्तमल है, जिसका हर चैप्टर बाइबल यानी कि इंजील की एक शैतानी कापी है। इस किताब में जादूगरी और जन्नात को काबू करने के तरीके मौजूद हैं, इसलिए इस किताब को डेविल बाइबल यानी कि शैतानों की बाइबल भी कहा जाता है। जबकि इस नाम की एक और वजह इस किताब में बनी शैतान की एक अजीबोगरीब तस्वीर भी है। माहरीन का कहना है कि काले इल्म के माहर एक पादरी हरमन को किसी जुर्म की वजह से सज़ाए मौत सुनाई गई थी। पादरी ने अपने हाकम से दरख्वास्त की कि अगर उसकी सज़ा माफ़ कर दी जाए तो वो एक ऐसी किताब तख्लीक करेगा जो इल्म फ़न का एक बहुत बड़ा समंदर होगी। इसके हाकम ने इस पादरी को ऐसी किताब लिखने के लिए एक रात की मोहलत दे दी। पादरी हरमन ने बहुत कोशिश की कि इस किताब को एक रात में लिखा जाए, लेकिन ऐसा नामुमकिन था। चनाचे पादरी ने शैतान की इबादत करना शुरू कर दी और अपनी रूह को शैतान के लिए वक़फ़ कर दिया। इसलिए शैतान ने पादरी के रूह के बदले में सुबह सादक से पहले एक बहुत बड़ी किताब लिखवा कर दी। इस पर शैतान की तस्वीर की शक्ल में इसकी मोहर भी आवेज़ा थी। आज भी माहिरीन इस किताब पर रिसर्च करते रहते हैं, लेकिन आज तक कोई भी इस किताब को मुकम्मल तौर पर समझ नहीं पाया। इस किताब पर आज भी बड़े बड़े शैतानी जादूगरों की नज़रें हैं कि वो किसी तरीके से इस किताब को हासिल करके शैतानी मकासद के लिए इस्तेमाल कर सकें। और ये किताब अपनी असली हालत में आज भी चेक रिपब्लिक की नेशनल लाइब्रेरी में मौजूद है। इस किताब की हिफाजत के लिए बहुत सख्त सिक्योरिटी के इंतज़ामात किए गए हैं। नंबर 5 पर मौजूद है दी म्यूनिच मैनुअल। दोस्तों, ये किताब 15वीं सदी ईस्वी में लिखी गई एक लातीनी किताब है जिसका मज़मून शैतानी अमलियात और जन्नात पर काबू करना है। ये किताब सिर्फ़ काले इल्म पर मुश्तमल है, इसलिए ये किताब दूसरी किताबों से मुख्तलिफ है। दूसरी किताबों में काले इल्म के साथ साथ नूरी इल्म भी मौजूद होता है, लेकिन इस किताब में ऐसा कुछ नहीं है। ये किताब मज़ीद 3 हिस्सों पर मुश्तमल है। अलियून मैजिक यानी कि जादू के ज़ेरे असर इंसानियत को वो चीज़ें दिखाना जो हकीकत में मौजूद नहीं हैं। दूसरा हिस्सा साइकोलॉजिकल मैजिक, मतलब कि ऐसा जादू जिससे किसी के जज्बात और एहसासात पर काबू पा लिया जाए। तीसरा हिस्सा ऐसे जादू पर मुश्तमल है जिससे किसी का माजी और मुस्तकबिल मालूम कर लिया जाए। जबकि इस किताब में जादुई नज़रियात के अलावा एक ऐसा आईना बनाने की तरकीब भी मौजूद है जिसको मिरर ऑफ लिफ्ट कहा जाता है। ये आईना बहुत से खुफिया और जादुई मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स इस आईने के सामने खड़ा होकर जो भी सोचेगा खुद को वैसा ही आईने में पाएगा। ये मिरर ऑफ लिफ्ट नामी आईना इंसान को अपने काबू में करके बहुत से शैतानी मकासद के लिए इस्तेमाल कर सकता है। माहिरीन का कहना है कि ये किताब किसी पुरअसरार परिंदे के खून से लिखी गई है। नंबर 4 पर मौजूद है दी बुक दैट किल्स।
دوستو کہا جاتا ہے کہ 16ویں صدی عیسوی میں کوئین ایلزبتھ کے ایک مشیر جان ڈی جو کہ ایک ماہر میتھمیٹک اور ماہر فلکیات ہونے کے ساتھ ساتھ پر اسرار علوم پر مہارت رکھتا تھا، اس کے ہاتھ ایک جادوئی نسخہ لگا جو کہ لاطینی زبان میں لکھا ہوا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ جان ڈی نے اپنی بقیہ زندگی کا حصہ دوسری مخلوقات سے رابطے اور اس کتاب کو سمجھنے میں صرف کر دی، جس سے جان ڈی نے اس کتاب کی وجہ سے بہت سے علوم سیکھ لیے تھے۔ جان ڈی کی موت کے بعد یہ کتاب غائب ہو گئی اور اس کتاب کو کافی زیادہ تلاش کیا گیا لیکن یہ کتاب نہیں مل سکی۔ پھر کئی صدیاں گزر جانے کے بعد یہ کتاب 1994 میں منظر عام پر آئی۔ یہ کتاب بہت سی جادوئی پہیلیوں، منتروں، فرشتوں کے ناموں اور ان کے نسب ناموں پر مشتمل ہے۔ اس کے علاوہ اس کتاب میں بہت سے ایسے جادوئی اور پر اسرار نقش درج ہیں جس کو سمجھ پانا کسی انسان کے بس کی بات نہیں ہے۔ بہت سے جدید ماہرین اس کتاب کی تحقیق میں مصروف رہتے ہیں لیکن ابھی تک کوئی خاص نتائج حاصل نہیں ہو سکے۔ دوستوں نمبر 3 پر موجود ہے دی گرینڈ گریمور۔ ناظرین کرام، یہ کتاب یہودی روایت کے مطابق حضرت سلیمان علیہ السلام کی تحریروں پر مشتمل ہے۔ یہ کتاب فرینچ زبان میں لکھی گئی ہے جسے ہڈن ووڈ کے ماہر افراد استعمال کرتے ہیں۔ اس کتاب کو 19ویں صدی میں فرانس میں دریافت کیا گیا تھا اور اس کتاب کی جلد بکری کی کھال سے بنائی گئی ہے۔ اس کتاب کے بارے میں مشہور ہے کہ اس کتاب کو تباہ نہیں کیا جا سکتا، حتیٰ کہ اسے آگ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ کتاب میں متعدد شیطانوں کے ساتھ ساتھ ان سے معاہدہ کرنے کے لیے اور انہیں طلب کرنے کی رسومات کی وضاحت بھی کی گئی ہے۔ اس میں لاٹری جیتنے، اسپرٹ سے باتیں کرنے، کسی لڑکی سے پیار کرنے اور اپنے آپ کو پوشیدہ وغیرہ بنانے کے لیے منتروں کی تفصیل بھی درج ہے، جبکہ اس کتاب میں جنات پر قابو پانے کے علاوہ جادوگری کے طریقے بھی موجود ہیں۔ اس کتاب کو استعمال کر کے انسان شیطانی طاقتوں کو اپنے قابو میں کر سکتا ہے، لیکن اس کتاب کو ایسے مقاصد کے لیے استعمال کرنا دنیا اور آخرت کی تباہی لازم ہے۔ اس کتاب کا اصل نسخہ اٹلی کے شہر ویٹیکن سٹی کی لائبریری میں موجود ہے۔ نمبر 2 پر موجود ہے دی سیٹینک بائبل۔ دوستو اس کتاب کو شیطان کی بنیادی کتاب تصور کیا جاتا ہے جو کہ شیطانی مضمون اور شیطانی رسومات پر مشتمل ہے۔ اس کتاب کو بلیک پوپ کہلائے جانے والے شیطان کے ایک پجاری اینٹون لیوی نے ترتیب دیا تھا اور کہا جاتا ہے کہ شیطان کی طرف راغب ہونے سے پہلے یہ شخص سرکس میں شیروں کو ٹریننگ دیا کرتا تھا اور بعد میں ایک کرائم فوٹوگرافر بنا اور پھر ایک نفسیاتی ماہر۔ یہ کتاب جسے سیٹینک بائبل کہا جاتا ہے 4 حصوں پر مشتمل ہے۔ اس میں زنا، تباہی اور ہمدردی سے متعلق شیطانی رسومات درج ہیں۔ اس کتاب میں شیطان سے بات کرنے، جنات اور جادوئی طاقتوں کو قابو کرنے کے نقش درج ہیں۔ کوئی بھی شخص اس کتاب کو پڑھ کر ایک مخصوص وقت تک کچھ رسومات ادا کرنے کے بعد یقینی طور پر شیطان کا پجاری بن جاتا ہے اور بہت سی جادوئی طاقتوں کا مالک بھی بن سکتا ہے، جس سے وہ کسی بھی انسان کو اپنے قابو میں کر کے شیطانی مقاصد کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ نمبر 1 پر موجود ہے دی ووینچ مینuscript۔ دوستو دنیا کی سب سے پر اسرار کتابوں میں سے ایک صدیوں قدیم پرانی کتاب دی ووینچ مینuscript کتاب ہے۔ یہ نامعلوم اور کوڈک زبان میں لکھی گئی کتاب ہے اور تاحال کوئی بھی تحریر شناس اس کی وضاحت نہیں کر پایا ہے، کیونکہ اس کتاب میں برہنہ لوگوں کی تصاویر، نہ سمجھ آنے والے نشانات، پروکار تحریریں، عجیب و غریب پودے اور مافوق الفطرت نقش کوئی مطلب نہیں دیتی۔ بہت سے لوگ ان تصاویر کو جادوئی طاقت بھی قرار دیتے ہیں، جبکہ کچھ ماہرین کا ماننا ہے کہ یہ کتاب یورپ کے کسی ملک میں 15ویں یا 16ویں صدی میں لکھی گئی تھی۔ لیکن بہت ہی حیران کن بات یہ ہے کہ اس میں کچھ ایسی کائناتی نقشوں کی تصاویر موجود ہیں جو آج سائنسدانوں کو ہبل ٹیلیسکوپ کی مدد سے معلوم ہو رہی ہیں، اور سالوں کی تحقیق کے باوجود ماہر لسانیات اس زبان کو پڑھنے میں ناکام رہے ہیں، اور بڑے بڑے ماہرین اس کتاب کو بنانے کے مقاصد کو آج تک سمجھ نہیں پائے، جبکہ کچھ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس زبان کا تو کبھی کسی دور یا کسی علاقے میں وجود ہی نہیں رہا۔ یہ کتاب آج بھی یل یونیورسٹی کی لائبریری کی تجوری میں پڑی ہے اور اس کتاب کو کبھی کبھار ہی تجوری سے نکالا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، یہ ہیں وہ کتابیں جنہیں پڑھ کر عمل کرنا تو بہت دور کی بات ہے، فقط ان کو خریدنے یا تلاش کرنے کی جستجو ہی بہت بڑے نقصان کا سبب بن سکتی ہے۔
کیونکہ یہ وہ کتابیں ہیں جس کے ذریعے سے شیطان اپنی عبادت کرواتا ہے، اور بلا شبہ اسے لوگوں کو بہکانے کے لیے اس قدر پر اصرار رکھا گیا ہے تاکہ لوگ اس کے تجسس میں بٹکے رہیں اور ایڈوانچر کے چکروں میں شیطان کے پیروکار بن جائیں۔ اس لیے ان کتابوں کے بارے میں عام انسانوں کا جاننا بہت ضروری ہے، تاکہ کبھی اگر کسی کا ایسے الفاظ کے مجموعے سے واسطہ پڑ بھی جائے تو اسے یہ دھوکہ سمجھنے میں دیر نہ لگے۔ اور آخر میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ وہ ہمیں تمام ایسی کتابوں سے محفوظ فرمائے جو ہمارے دین اور آخرت کے لیے تباہی کا باعث بنے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس ویڈیو سے بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں، تب تک آپ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔